السلام علیکم ناظرین، میں ہوں دل نواز، آپ دیکھ رہے ہیں ادر انفو ٹی وی۔ امید کرتا ہوں تمام اباب باخیریت ہوں گے۔ ناظرین، ویڈیو لے کے آیا ہوں آپ کے لیے، ایک بریکنگ نیوز ہے، خاص کر ان لوگوں کے لیے جن کی اپروچ عمران خان تک نہیں ہے۔ جی، پرائم منسٹر عمران خان کی بات کر رہا ہوں، جو اس وقت کے موجودہ پرائم منسٹر ہیں۔ ناظرین، عمران خان نے ایک انتہائی خوبصورت سٹیپ اٹھایا ہے، وہ کیا اٹھایا ہے ڈسکس کروں گا آج کے اس ویڈیو میں، اور بتاؤں گا اس سے فائدہ کون کون سے لوگ اٹھا سکتے ہیں۔ ناظرین، ویڈیو شروع کرنے سے پہلے اپنے دیکھنے والے ناظرین سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو کر لیں سبسکرائب، اور ساتھ موجود گھنٹی کا بٹن دبا دیں تاکہ اس کے بعد بھی ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک بذریعہ نوٹیفیکیشن پہنچتی رہے، شکریہ۔ ناظرین، ویڈیو شروع کرتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں، عمران خان وزیراعظم پاکستان نے ایک احسن اقدام شروع کیا ہے جس میں وہ خود براہ راست عوام کی کال رسیو کریں گے اور ان کا حل نکالیں گے۔ جی ناظرین، اگر آپ کو کسی قسم کی بھی کوئی پریشانی کا سامنا ہے، کوئی ٹینشن ہے، کسی سرکاری محکمے سے کوئی شکایت ہے یا کوئی اور دیگر شکایت ہے، تو آپ عمران خان کا جو نمبر اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں یہ نیچے چل رہا ہے، یہ کل کی ڈیٹ میں پاکستانی ٹائم کے مطابق 4 بجے سے یہ لائن اوپن ہو جائے گی، اور 4 بجے کے بعد آپ کال کر سکتے ہیں اور عمران خان سے ڈائریکٹ آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ناظرین، آپ کو کسی قسم کی کوئی مشکلات ہے، کوئی پریشانی ہے، کوئی ٹینشن ہے، تو آپ خود بات کریں اور اپنی پریشانی موقع پہ حل کروائیں، اور عمران خان اسی وقت متعلقہ محکمے کے ساتھ رابطہ کر کے ان کو آپ کی پریشانی حل کرنے کی جلد از جلد یقین دہانی کروائیں گے، اور آپ کو بھی اعتماد میں لیں گے اور آپ کی بات خود سنیں گے۔ سب سے بڑی بات، اگر آپ کو یاد ہو تو نواز شریف کے دور میں بھی ایک ٹائم ایسا آیا تھا جب ہفتے میں 1 گھنٹہ نواز شریف خود کال ریسیو کیا کرتے تھے اور عوام سے ڈائریکٹ بات کیا کرتے تھے، اس وقت ہزاروں لوگوں کا بھلا ہوا تھا۔ تو یہ بھی ایک خوشائن کا بات ہے کہ وزیراعظم پاکستان عمران خان بھی اس قسم کا قدم اٹھانے جا رہے ہیں، تو بہت خوشی کی بات ہے۔ اور جن لوگوں کو پرابلم کا سامنا ہے وہ کل 4 بجے کے بعد کال کر کے خود رابطہ کر سکتے ہیں عمران خان سے، اور اپنی پریشانی بتا کے اسے موقع پہ حل کروا سکتے ہیں۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگی تو میرے چینل کو کر لیں سبسکرائب تاکہ اس کے بعد بھی آنے والی میری ویڈیو انفارمیشن کے متعلق آپ کے پاس پہنچتی رہیں اور آپ کی معلومات میں اضافہ ہوتا رہے۔ مجھے دیں نیکسٹ ویڈیو تک اجازت، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔